बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज एक इम्पॉर्टेंट दरखास्त जो थी वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने थी, और वो जो दरखास्त है वो इमरान खान की थी और वो हाजिर सर्विस के हवाले से है। हाजिर सर्विस के हवाले से इस सेंस में है कि इमरान खान एक दरखास्त दायर की और उस दरखास्त में उनका मौक़िफ़ ये था कि खुफिया एजेंसी के कर्नल और मेजर साहब जो हैं वो अडियाला जेल के मामलात के अंदर मुदाखलत करते हैं, और उस मुदाखलत की बिना के ऊपर ही इमरान खान को मुलाकात भी नहीं करने दी जाती, और इमरान खान जो है उनके वकला से या पार्टी से सब कुछ होता है। अच्छा, ये दरखास्त जब आई तो अदालत ने सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये कह दिया जी हम इस दरखास्त को 199 के तहत कैसे सुन सकते हैं, चूंकि हमारा तो इदारा इख्तियार नहीं आ सकता। तो उसके ऊपर फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने कहा कि देखें, हमने कोई डायरेक्टली मेजर साहब को या कर्नल साहब को इसमें फरीक नहीं बनाया, बल्कि हमने इसके अंदर जो है वो वजारत दिफा को फरीक बनाया है। जब ये मैटर उठा तो उसके बाद जज सामिर फारूक साहब जो है उन्होंने कहा कि आप दरखास्त को कल समाअत के लिए जो है वो मुकर्रर कर दें। आज दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर हुई है। अब देखना यह था कि अदालत इस मामले में क्या कदम उठाती है। तो उसके ऊपर अदालत ने इब्तदाई तौर पे इस दरखास्त को समाअत के लिए मुकर्रर कर लिया है। इसका मतलब ये है कि अब खुली अदालत के अंदर डिस्कस ये होगा कि क्या वाकतन जो कर्नल साहब हैं और मेजर साहब हैं वो अडियाला जेल के अंदर और जो इमरान खान के मामलात हैं उसके अंदर मुदाखलत कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। अच्छा, अब अदालत ने जज सामिर फारूक साहब की अदालत के अंदर आज बुनियादी तौर पे जो ऑर्डर या हुक्म है वो हुक्म क्या जारी हुआ है मैं आपके सामने बड़ी डिटेल के अंदर वो भी बताना चाहता हूँ। इस सारे मामले के अंदर जो बगैर मुदाखलत के मुलाकातें हैं, मुलाकातों वाली बात भी बताता हूँ बाद में, उसके ऊपर आज चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने जो सेक्रेटरी दिफा है और सेक्रेटरी दाखिला जो है उनको, और उसके अलावा जो अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट है उनको और महकमा दाखिला पंजाब को आइंदा हफ्ते के लिए नोटिस जारी करके उनसे जवाब तलब कर लिया। जिसका मतलब ये है कि अब उन्हें तहरीरी तौर पे बताना है कि क्या वाकतन खुफिया एजेंसी के जो ऑफिसर्स हैं वो अडियाला जेल के अंदर ऑपरेट कर रहे हैं या वो खुफिया तौर पे वहां पे मौजूद है या मामलात को देख रहे हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा, चूंकि अब मामला पहले अगर आपको याद होगा इमरान खान मुलाकातों में कहते आए हैं कि जी हम इस मामले को उठाएंगे, लेकिन ये मामला उठाया नहीं जा सका। अब चूंकि उस मामले को उन्होंने सामने ले आए हैं तो अब देखना यह है कि उसके ऊपर क्या फर्दर लाहेमल होता है। उसकी एक मिसाल आपको ये देना चाहता हूँ। आज जुमेरात का दिन है और जुमेरात और मंगल इमरान खान से मुलाकातों का दिन होता है, और आज इमरान खान ने उन दोनों ग्रुप्स को जो पीटीआई के अंदर इस वक्त मुखालिफ धड़े जिनको कहा जाता है उनको बुलाया हुआ था कि आप आ जाएं, आप मुलाकात करें और आपके जो इश्यूज हैं एक दूसरे के साथ जो इख्तलाफात हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। और आपको पता है कि आज अडियाला जेल के अंदर इन दोनों धड़ों को इमरान खान से मुलाकात की इजाजत नहीं दी गई, जिसमें उमर अयूब खुद मौजूद थे, शिबली फराज थे, रऊफ हसन थे, शरियार अफरीदी थे, शानाना गुलजार थी। ये वही लोग हैं जो रिजाइन करने के हवाले से भी बातें करते हैं। अच्छा, उसके बाद अब आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि ये मुलाकात क्यों नहीं करने दी गई। ये मुलाकात सिर्फ इस नजर से नहीं करने दी गई कि इमरान खान के लोग आज मिलने के लिए दोनों धड़े आए हैं तो उनके अंदर जो इख्तलाफात हैं या जो आपस में चीजें हैं वो ठीक हो जाएंगी। उसकी एक वजह और भी है। आज इमरान खान को मौलाना फजलुर रहमान का पैगाम पहुंचाया जाना मकसद था। जो इस मुलाकातें भी हुई हैं, फिर दोनों जानिब से मुज़ाकराती कमेटियां हैं। ज़ाहिर है मौलाना साहब के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो ये समझते हैं कि शायद तहरीक इंसाफ की बहुत सारी जो लीडरशिप है उनके ऊपर चीजें उनके हाथ में नहीं है, लेकिन आज उन्होंने ब्लॉक कर दिया और मुलाकात करने ही नहीं दी। जिसका मतलब है कि वो चीजें कहीं इमरान खान तक पहुंच ना जाएं या इमरान खान उसके ऊपर कुछ कन्वे ना कर सके, नंबर 1। नंबर 2, पार्टी इख्तलाफात थे। पार्टी इख्तलाफात के बाद दोनों धड़ों ने सामने बैठना था, ग्रुप ने सामने बैठना था, और इमरान खान ने कहना था जी बताएं जी आपका क्या मसला है। वो कहता जी मेरा ये मसला है। वो उनसे पूछते बताएं जी आपका क्या मसला है। वो कहता जी मेरा ये मसला है। तो एट द एंड इमरान खान उन दोनों को सुन के एक ऑर्डर पास करते और कहते ये मेरा ऑर्डर है, अब दोनों ग्रुप्स इसको फॉलो करेंगे। लेकिन आपने क्या किया कि आपने कहा नहीं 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 जनाब ये तो काम खराब हो जाएगा, ये तो पार्टी जो है वो मुनज़्ज़म हो जाएगी, और अगर पार्टी मुनज़्ज़म हो गई तो ये तो इमरान खान की रिहाई के मामला शुरू हो जाएंगे। तो इमरान खान की रिहाई तो हमने नहीं होने देनी या पार्टी को मुत्तहिद नहीं होने देना, तो इसलिए उन्होंने सारी चीज को आज इसको होने ही नहीं दिया। लेकिन जो मुलाकात करने वाले हैं उन्होंने भी आज एक पैगाम जरूर दे दिया, और उस मौके के ऊपर जो उमर अयूब है वो गाड़ी चला रहे थे, शरियार अफरीदी उस गाड़ी में मौजूद थे, रऊफ हसन उस गाड़ी में मौजूद थे, जिसका मैसेज बड़ा सादा और वाज़ेह था कि वो लोग यूनाइटेड हैं, वो लोग मुत्तहिद हैं। फिर अडियाला जेल के जो सुपरिटेंडेंट हैं उन्होंने उनको जाने नहीं दिया, उनकी मुलाकात नहीं करने दी, और इनकी उनके साथ तल्ख कलामी भी हुई,
اور عمر ایوب چونکہ اپوزیشن لیڈر بھی ہے قومی اسمبلی کے اندر، انہوں نے اڈیالہ جیل کے جو سپرنٹینڈنٹ ہے ان کو برا بلا بھی کہا، ان کی وہ ظاہر ہے جب آپ جانے نہیں دیں گے اپوزیشن لیڈر کو بھی اس ملک کے اندر جیل کے اندر تو پھر یہاں پہ کون سا قانون ہو سکتا ہے؟ تو انہوں نے ان کو ٹاؤٹ کا لفظ استعمال کیا. لیکن میں اس کے اوپر جو ابو ذر سلمان نیازی ہے ان کا جملہ بڑا ایک دلچسپ ہے. ان کا دیکھیے اڈیالہ جیل کا جو سپرنٹینڈنٹ ہے نا بنیادی طور پہ وہ خود قیدی ہے، اور یہ بات وہ حبیب اکرم صاحب والی بات یہ ہے کہ یوں معلوم ہوتا ہے کہ جیل میں بیٹھا ہوا عمران خان تو آزاد ہے لیکن باہر گھومنے والا پورے کا پورا سسٹم جو ہے اس وقت وہ قید کے اندر ہمیں دکھائی دیتا ہے. اچھا اس کے بعد ایک اور یہ جو لوگ جب باہر نکلے ہیں جب انہوں نے گفتگو کی ہے تو ایک تو انہوں نے کہا دیکھیں ہم مٹھی کی طرح ایک ہیں اور ایک رہیں گے اور سب میں ایک خون دوڑ رہا ہے اور وہ تحریک انصاف کا خون ہے اور ان کا کان کھول کر سن لو عمران خان اگلا وزیر اعظم ہے. یہ عمر ایوب کی گفتگو تھی جو انہوں نے اڈیالہ جیل کے باہر جو کی، ظاہر ہے جب ان کو عمران خان سے ملاقات کا موقع نہیں دیا گیا. پھر شہریار آفریدی نے بھی کچھ ایسا ہی اعلان کیا. ان کا دیکھیں ایک بات واضح ہے، آپ کچھ بھی کر لیں، جتنا مرضی ظلم کر لیں، رب ذوالجلال کی قسم ہم تقسیم نہیں ہوں گے. ہم عمران خان کے سائے تلے ایک ٹیم ہے. یعنی یہ مختلف اوپینین ہے جس میں شبلی فراز نے ایک بار پھر وہی باتیں کی. ظاہر ہے وہ ٹارگٹ کر رہے تھے کہ جی آج کل ایک کرائے کے ٹٹو کو بٹھایا گیا ہے کہ وہ پارٹی میں اختلاف کی بات کریں. ان کا مظالم اور پریس کانفرنس سے پارٹی نہیں ٹوٹی، یہ فلاپ شو ہے. ہماری وفاداری عمران خان کے ساتھ ہے اور ہم سب ایک ہیں. یعنی اگر عمران خان سے ملاقات نہیں بھی ہوئی تو دونوں دھڑوں نے آج اکٹھے ہو کے وہاں بیٹھ کے اس سلسلے میں اپنا پاور شو کر دیا اور انہوں نے بتا دیا کہ ان کا اس وقت کیا معاملہ ہے. ایک چیز آپ کو اور بتانی ہے، آپ جانتے ہیں کہ کل وہ ڈیٹیل سامنے آئی کہ وہ چیزیں تو 8ویں کابینہ کی ملاقات میٹنگ کے اندر پنجاب نے طے کر دیا تھا کہ جی ایک تو تحریک انصاف غیر قانونی تنظیم ہے جس کا مطلب ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگانا چاہتے ہیں. دوسرا عمران خان کے حوالے سے جو مقدمات ہیں اس میٹر کو لے کے اب جو پاکستان تحریک انصاف کی جو کور کمیٹی ہے انہوں نے یہ ایک تجویز دی ہے اور وہ تجویز یہ ہے کہ جس طرح سے عمران خان کے اوپر مقدمہ درج کیا گیا ہے اسی طرح سے خیبر پختونخوا کی جو کابینہ ہے وہ مریم نواز اور نواز شریف کے حوالے سے مقدمہ درج کرے. اب اس کے اوپر دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا فیصلہ ہے. اگر علی امین گڈا پور اس کو فالو کرتے ہیں کہ نہیں کرتے یا عمران خان کا اس کے اوپر کیا آرڈر ہوتا ہے یا اس سے کیا فرق پڑے گا؟ کیا یہ صوبائی حکومت کی ڈومین ہوتی ہے یا صوبائی حکومت یہ کام کر سکتی ہے؟ میرا خیال ہے جو مریم نواز کا خیال ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگا لیں گی، وہ نہیں لگا سکتی. ان کا خیال یہ ہے کہ وہ عمران خان کو غدار قرار دے دیں گی. مجھے نہیں لگتا اس سے بھی کوئی فرق پڑے گا. تو اگر تحریک انصاف بھی اس رستے پہ چلے گی میرا نہیں خیال کہ اس سے کوئی فرق پڑے گا. اب اگلی بات یہ ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کوٹ لکھپت جیل کے اندر جو اس وقت جیل ٹرائل ہو رہا ہے جو لوگ باہر سے جا رہے ہیں ان سے کوئی اچھا سلوک نہیں کیا جا رہا. کبھی ان کو ان قبروں میں بٹھا دیا جاتا ہے جہاں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، پنکھا بند کر دیا جاتا ہے، ان کا دم گھٹنے لگتا ہے. میں نے آپ کو وہ 70 سال والے جو بزرگ ہیں ان کی کہانی آپ کو سنائی تھی. اس قسم کے اور بہت سارے واقعات ہیں. یہ نہیں ہے کہ وہ لوگ کوئی قانون سے بھاگ رہے ہیں یا وہ اشتہاری یا نہیں، وہ سسٹم کو فالو کر رہے ہیں اور وہ نظام کے اندر رہنا چاہتے ہیں اور وہ اپنا ٹرائل کر رہے ہیں. لیکن آج ایون جو سابق گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ ہے جو پورے تحریک انصاف کی حکومت کے دور میں ان کو یاد نہیں آئے لیکن جب حکومت جانے لگی اور چوری سرور ان کو مشکوک لگے تو عمر سرفراز چیمہ کو انہوں نے گورنر بنا لیا. حالانکہ عمر سرفراز چیمہ اس دور میں جب شاید کوئی بھی تحریک انصاف کے ٹی وی کے اوپر بھی جانے کا نام لیوا نہیں ہوتا تھا تو عمر سرفراز چیمہ اس دور میں ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے وہ تحریک انصاف کا موقف رکھا کرتے. جب تحریک انصاف کی حکومت ہے مجھے یاد ہے میری ملاقات ہوئی عمر سرفراز چیمہ صاحب سے اسلام آباد، بڑے بھائی خاور گھمن بھی اس میں موجود تھے. مجھے یاد ہے عمر چیمہ صاحب کا اس دن کنسرن یہی تھا کہ نظریاتی لوگوں کو سائیڈ لائن کر دیا گیا لیکن جب مشکل آئی تو وہ نظریاتی لوگ ہی یاد آئے اور آج جب مشکل وقت ہے تو وہ نظریاتی لوگ ہی ڈٹ کے کھڑے ہوئے. لیکن آج عمر سرفراز چیمہ جو ہے نہ صرف پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت کے اوپر وہ بھی غصے میں دکھائی دیے اور وہ جج صاحب کے اوپر بھی برہم دکھائی دیے اور ان کا کہ آپ خود تو اے سی والے کمروں میں بیٹھتے ہیں، ہمیں آپ نے گرمی میں بٹھایا اور سماعت شروع نہیں کی اور پنکھے کی سہولت تک نہیں ہے. سماعت کے دوران انہوں نے اپنے ساتھیوں سے جو پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ قیادت ہے اس کے اوپر بھی شدید تنقید کی. میں تنقید سے زیادہ یہ کہوں گا انہوں نے غصے کا اظہار کیا. یا میں یوں کہوں، میں یہ بھی نہیں کہوں گا وہ اتنا بڑا آدمی ہے عمر سرفراز چیمہ یا محمود رشید صاحب جو ہے، میں یہ نہیں کہوں گا کہ ان کی برداشت جواب دے گی ہے. کم از کم میں یہ کہوں گا کہ وہ بول پڑے ہیں، انہوں نے اپنے دل کی بات رکھ دی ہے. وہ کہتے ہیں دیکھیں ہمیں لاوارث چھوڑا گیا، پارٹی کا کوئی رہنما ہمیں پوچھتا تک نہیں ہے، خود اے سی والے کمروں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کو پتہ بھی نہیں ہمارا ہو کیا رہا ہے. تو ڈاکٹر یاسمین راشد جو ہیں وہ جب عمر سرفراز چیمہ کا انہوں نے غصہ دیکھا تو وہ بھی بولی کہتی ہے آج تو لگتا ہے اصل چیمہ جو ہے وہ سامنے آ گیا.
اس میں کچھ لوگوں کا پازیٹیو رول بھی ہے، جس میں اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ہیں، وہ بھی ہمیں میں نے دیکھا کہ بچر صاحب وکلاء کو لے کے باقی کنسرن ہے، لیکن اوورآل پاکستان تحریک انصاف کو بطور پارٹی اس معاملے کو ٹیک اپ کرنا چاہیے، اور یہ معاملہ ایسا نہیں ہے کہ آپ اس کو ایسے ہی کریں، ورنہ کل کو لوگ سوچیں گے کہ انہوں نے آپ کا ساتھ کیوں دینا ہے یا آپ کا وہ ساتھ کیوں دے۔ آپ کو یہاں مثال قائم کرنی ہے، جو لوگ آپ کے لیے ڈٹ کے کھڑے ہیں ان کے ساتھ آپ کھڑے ہیں کہ نہیں کھڑے۔ یہ اب تک کی ڈیٹیلز سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔